मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ कि जब मोहब्बत की हर पहेली का जवाब अल्लाह है, तो फिर तुम किधर भटक रहे हो? जिसने इस कायनात की तख्लीक ही खुद मोहब्बत की बुनियाद पर की हो, तो तुम्हारी मोहब्बत का हकदार भी तो वही होना चाहिए। तुम्हारे दिल में हर मोहब्बत से ऊपर उसकी मोहब्बत का दर्जा होना चाहिए। ये दुनियावी मोहब्बतें तो तुम्हारी आजमाइश करने आती हैं कि तुम हकीकी मोहब्बत से कितने करीब हो। और जब तुम सब्र के साथ उसकी रज़ा में राज़ी रहते हो, तो वो भी फिर तुम्हें तुम्हारी मनपसंद चीज़ पलक झपकते वापस लौटा देता है। और ये जो तुम बार बार हर किसी के सामने सब्र और ज़ब्त का वावेला कर रहे हो, बताओ ज़रा, क्या तुम्हारे सब्र से ज़्यादा है या सब्र अयूब अलैहिस्सलाम, जो इस आजमाइश की घड़ी में दिनों और सालों का हिसाब रखे हुए हो? बताओ ज़रा, क्या तुम्हारी आजमाइश ज़्यादा तवील है या हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की, जब उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जुदाई काटी? तुम कहते हो तुमने यहाँ इस मुकाम तक पहुँचने के लिए अनगिनत कुर्बानियाँ दी, तो क्या तुम्हारी एक भी कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का नेमल बदल है? तो क्यों परेशान होते हो कि जो मांग रहे हो वो कैसे मिलेगा? तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर यकीन होना चाहिए। उस पर यकीन रखो जिसके कब्ज़े में सारे असबाब हैं। क्या वो तुम्हें अता करने पर कादिर नहीं? वो जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में भी ज़िंदा रख सकता है, क्या वो तुम्हारे लिए मौजज़ों का दर नहीं खोल सकता? उसने एक कुन कहना है और सब बदल जाएगा। हर फरियाद सुन ली जाएगी, पल भर में नसीब बदल दिए जाएंगे। फिर तुम्हें वहाँ से अता किया जाएगा जहाँ से तुम्हें मिलने का गुमान भी नहीं होता। बेशक मेरा रब जो चाहे वो करने पर कादिर है। और फिर जब दिल डूब रहा हो और बेबसी और बेचैनी इस कदर बढ़ जाए कि सांस लेना भी मुहाल लगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बताएं, फ़ौरन उससे रुजू करें। इंसान को बताने की गलती कभी मत करें, क्योंकि रब दिलों को फेर देने पर कादिर है। इंसान तो महज तमाशाई है। सुकून चाहते हो तो कभी अल्लाह की ज़ात से ना उम्मीद या मायूस मत होना। बेसकूनी डिप्रेशन की सबसे बड़ी वजह ना उम्मीदी है। जितना इंसान का ईमान और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात पर यकीन पुख्ता होगा, वो उतना ही सुकून में होगा। क्योंकि कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, और अल्लाह की रहमत से मायूस मत होना। बेशक अल्लाह की रहमत से वही लोग मायूस होते हैं जो काफिर हैं। है कि ज़िंदगी में कहीं ना कहीं, कभी ना कभी ऐसे लम्हे आते लाजमी हैं कि जब दुख ऐसा मिलता है कि लगता है ज़िंदा कैसे हैं हम। इस गम के साथ मोहब्बतों के बदले नफ़रतों की आग में जलना भी पड़ता है। सब कुर्बान करके भी कुछ न करने का ताना सहना पड़ता है। लेकिन ये भी हकीकत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तुम्हें ऐसे मुकाम पर ले आता है कि तुम्हें अपना आप रेज़ा रेज़ा होकर बिखरता महसूस होता हो, दिल बंद होता हो और दम घुटता हो कि अब सब ख़त्म हो चुका है, वो तुम्हें जीने की नई वजह से नवाजता है। रात की तन्हाई में बहाए गए अश्क कभी रायगा नहीं जाते, बल्कि तब वो अश्क तुम्हारे मुकद्दर में लिखी जाने वाली आसानियों और खुशियों की ज़मानत बन जाते हैं। जब तुम अपने तारीक और गमगीन तरीन हालात में उसे नहीं भूलते, तो फिर वो कैसे तुम्हें भूल सकता है, जिसे ना नींद आती है और ना ही ऊँघ। सुनो, हालात कैसे भी हों, गम कितना ही बड़ा क्यों ना हो, बस एक बार, सिर्फ एक बार इस खालिक को सच्चे दिल से लाजमी पुकारना, जो मौजों का बादशाह है, जो दिन के उजाले और रात की तारीकी का खुदा है। वो तुम्हें गम के गहरे अंधेरे से सुख के सवेरे में यूं दाखिल करेगा कि तुम हैरान रह जाओगे। जो रब दहकती हुई आग को ठंडा करने पर कादिर है, वो तुम्हारे दर्द से तड़पते हुए दिल को भी राहतें नसीब करने पर कादिर है। वो बड़ा गनी है, वो हर खास व आम को नवाजे जाता है। गुनाहगार हैं या परहेजगार हैं, सब उसी के दर के फ़कीर हैं। वो अपनी रहमतों और नेमतों के दरवाजे सदा खुले रखता है। और चरिंदो परिंद, जिन्नो इंस, क्या इसने तो दो जहानों का निज़ाम संभाला हुआ है। वो हर ऐब से पाक है, कोई उसका शरीक नहीं, कोई उसका हमसफ़र नहीं, बस वही यकता है और वही आका है। और सबसे बड़ी बात कि वो तुम्हारे दिल में रहता है।
جب سب بے خبر خواب نیند کے مزے لے رہے ہوتے ہیں، تب اس کا کوئی ایک بندہ رو رو کر اشکوں کے انبار لگا دے، تڑپ تڑپ کر اپنی بے کسی و بے بسی کے قصے کہے، تب کون ہوتا ہے جو اسے سنتا ہے؟ تب کون ہمدرد میسر ہوتا ہے؟ اور تنہائی کا ساتھی کون ہوتا ہے؟ صرف ایک اللہ ہے جو اس کے درد کی دوا بھی کرتا ہے اور اسے اپنی آغوش اور رحمت میں لے کر سکون و اطمینان بھی عطا کرتا ہے۔ نہ ہو تم ابھی جس بھی کشمکش اور الجھن میں گھرے بیٹھے ہو، وہ صرف وقتی آزمائش ہے تمہاری۔ اللہ رب العزت جلد اپنی رحمت سے تمہاری سب الجھنیں سلجھا دے گا۔ تم نے کبھی الجھے ہوئے دھاگے کو دیکھا ہے؟ کیسے ایک گچھا سا بن جاتا ہے ایک دوسرے میں الجھ کر، پھر اس کو سلجھانا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن تھوڑی سی محنت اور صبر سے کام لے کر اسی الجھے ہوئے دھاگے کو دوبارہ سے سلجھا کر ایک عمدہ شکل دے ہی دیتے ہو۔ بالکل ایسے ہی جب تم بہت سی الجھنوں اور پریشانیوں کا شکار ہو جاؤ تو ان میں الجھ کر خود کو اذیت مت دو، بلکہ اس کے پاس دوڑے دوڑے جاؤ جس کے پاس ان الجھنوں کا حل موجود ہے، جو ان الجھنوں کو سلجھانے پر قادر ہے، جو تکلیفوں میں راحتوں کے سامان پیدا کر سکتا ہے، جو مشکل میں آسانی رکھ سکتا ہے۔ دعا کرو اپنے رب سے خیر کی اور پھر صبر کرو۔ جب تک آسانی تک پہنچ نہ جاؤ دعا کے لیے ہاتھوں کو اٹھائے رکھو، اور ہاں، اسباب پر مت جاؤ، اسباب بنانے والے پر یقین رکھو۔ انسان سے کسی بھی قسم کے بھلے کی توقع مت رکھو، بلکہ اس سے امید رکھو جو گہری تاریک رات کو روشن صبح میں بدلنے پر قادر ہے۔ جلد یا دیر سے الجھنیں بھی سلجھا دے گا۔ مشکلیں آسانیوں میں بدل دی جاتی ہیں، ہر شے گھوم پھر کر اپنے مقام پر واپس آ ہی جاتی ہے، لیکن اگر کچھ واپس نہیں آتا تو ہاتھوں سے گیا وقت اور زبان سے نکلے الفاظ، پھر چاہے وہ شکر بھرے کلمات ہوں یا ناشکری کے الفاظ ہوں، پھر چاہے وہ صبر بھرے لمحات ہوں یا بے صبرے پن اور جلد بازی کے اوقات، اپنے بدترین وقت میں بھی اپنے رب کی بڑائی بیان کرتے ہوئے اس سے مدد کی بھیک مانگو، نہ کہ اس کی مصلحتوں پر سوال اٹھاؤ۔ وہ بڑا مہربان ہے، اپنے بندوں پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کے دروازے سدا کھولے رکھتا ہے۔ وہ نوازے تب بھی اس کی رحمت، وہ نہ نوازے تب بھی اس کی حکمت۔ وہ محبت کرتا ہے تم سے، باخدا اس کی محبت یہ گوارا نہیں کرتی کہ اس کا بندہ اس سے کچھ مانگے اور وہ اسے عطا نہ کرے۔ کہتا ہے کہ ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں، کیونکہ پھر تم لوگوں کی باتوں میں اور چال بازیوں سے دل برداشتہ ہوتے ہو۔ کیوں پھر تمہیں ہر وقت یہ غم کھائے جاتا ہے کہ تم تنہا ہو؟ کیوں پھر تم اپنی راتیں اس دکھ میں روتے ہوئے برباد کرتے ہو کہ کوئی تمہارا ہمدرد نہیں، جبکہ تمہارے رب نے بارہا فرما دیا کہ تم ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ بتاؤ پھر جس کے ساتھ دو جہانوں کا خالق ہو وہ اکیلا کیسے ہو سکتا ہے؟ جس کا ہمدرد اور غمگسار خالق کائنات ہو اسے پھر کسی اور مسیحے کی کیا ضرورت؟ اور پھر جس کا نگہبان وہ رب کعبہ ہو، جسے نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، اسے پھر دنیا والوں کا کیا ڈر؟ اس روئے زمین پر موجود حاضی روح کا حساب رکھے ہوئے ہے وہ، تم سے غافل کیسے ہو سکتا ہے وہ؟ جبکہ وہ کہتا ہے کہ تیرا رب بھولنے والا نہیں۔ اللہ رب العزت تم سب کو نگاہ میں رکھے ہوئے ہے، وہ ہر ایک کے دل کا حال بخوبی جانتا ہے اور ہر اس ہنسی سے واقف ہے جسے تم دل کے تڑپنے اور وجود کے ریزہ ریزہ بکھرنے کے باوجود چہرے پر سجا کر لوگوں کے سامنے خوش ہونے کا دکھاوا کرتے ہو۔ وہ ہر اس کیفیت سے آشنا ہے جب تم درد کے مارے بے حال ہو کر تل تل ہو کر بکھر جاتے ہو۔ وہ خوب علم رکھتا ہے ہر اس اندھیری رات کا جب تمہیں اپنے لیے زندگی سے موت بہتر لگتی ہے، کیونکہ دل کے حالات دل بنانے والے سے بہتر اور کوئی نہیں جان سکتا۔ یاد رکھو جب آسانی پہنچنا مقصود ہوتی ہے
تب آزمائش سخت سے سخت ہوتی چلی جاتی ہے، اور پھر جہاں تمہارا صبر دم توڑتا ہوا نظر آتا ہے وہیں اجر کا وعدہ سچ ہو جاتا ہے۔ تبھی کن کہہ کر تڑپتے ہوئے دل کو قرار پہنچایا جاتا ہے اور ہر دکھ کو راحت میں بدل دیا جاتا ہے۔ خالی جھولیاں بھر دی جاتی ہیں، رحمتوں اور نعمتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ہر ادھوری کہانی مکمل داستان بن جاتی ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت فرماتا ہے تم سے، تو اپنے رب کے حکم کے انتظار میں صبر سے کام لے، بے شک تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے اور بے شک تیرے لیے بے انتہا اجر ہے میری طرف سے۔